गमले च। अच्छा इसनी जरे वड्डा पौधा पे इसनी कीमत क्या होसी? इसकी कीमत 10,000 रुपए है। 10,000 रुपए। तेरा छोटे वो गमले दे विच 500 दा 500 नहीं है ठीक। नाज़रीन मैं हूँ आफ्ताब अहमद खान, एक मरतबा फिर आज एक ज़बरदस्त वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूँ तराक शरीफ, और तराक शरीफ में आप मेरे बैक में देख सकते हैं कि जवाद खान नर्सरी में मैं मौजूद हूँ। ये मेन रोड तराक शरीफ में वाक़ है। यहाँ पर बहुत खूबसूरत पौधे मौजूद हैं, और साथ साथ हम यहाँ पर उनके ओनर से भी बात करेंगे, क्योंकि आजकल मौसम शुरू हो चुका है बरसात का, और सदाबहार मौसम है, पौधे लगाने का मौसम है। हम आपको एक ज़बरदस्त वीडियो आपको बनाकर दिखाने वाले हैं। आप इस जगह पर आ सकते हैं, यहाँ से पौधे खरीद सकते हैं। मुख्तलिफ़ किस्म के आपको यहाँ पर पौधे मिलेंगे, तो भी आपको दिखाते हैं पौधे, ये पौधों की कौन कौन सी अक़साम मौजूद हैं, तो आपको दिखाते हैं जवाद नर्सरी तराक शरीफ का ये अहवाल इस वीडियो में। मेरे पास वो बाल पाम से लेकर फूलदार और फलदार दोनों किस्म के पौधे मौजूद हैं। हाँ मैंने एक खजी नुमा थी ने खंजूर नुमा, लेकिन इससे फल नहीं होना, फल नहीं होना। अंगूर नहीं, अंगूर नहीं, अंगूर नहीं, ये अंगूर है, ये अंगूर है, ब्लैक नार इसको कहने अंगूर। अच्छा ब्लैक नार, ब्लैक नार नार दसो। ये अमरूद है सफेद, सफेद अमरूद जी। अच्छा ठीक ठीक है, इसने अच्छी क्वालिटी चे, अच्छी क्वालिटी जी। मौजूद है। ये छोटे तो छोटा पौधा 2-2.5 फुट तो घेन के 10 फुट का दस्ताब है। ठीक है जी, आगे चलते हैं नाज़रीन, आपको ये बुकैन है, बुकैन? ये एक दरेख होनी है, एक बुकैन होनी है, एक नीम होनी है, बिल्कुल। लेकिन ये बुकैन है छां नुमा, छान ये सिर्फ छां वास्ते, छां वास्ते। ये खंजूर खली है, ईरानी खंजूर, ईरानी खंजूर, ठीक है, ठीक है। ये मोटा खंजूर करेनी है, मोटा डोका चेनी, मोटा डोका चाहिए, यानी इस तरह फल भी खा सकते हैं। बिल्कुल। हालांकि तो नाज़रीन चलते हैं आगे, आपको देखते बहुत खूबसूरत जगह आप यहाँ पर आए हैं। ये मैन ट्रक में ये अमरूद है, अमरूद इस तरह ये अमरूद जे इन्होंने कद वड्डा नजर आना पे, इस तरह क्यों छोटा है? ये वही है किस्म में, अच्छा। लेकिन ये छोटे चे वो फुल साइज है, वो फुल साइज, ये छोटे साइज है। ठीक है सर, ये पॉपुलर है, पॉपुलर, ठीक है। इस तरह दरख्त नंबर इस सदाबहार है या अपने मौसम नहीं नहीं नहीं, ये सदाबहार ईरान है, छां नुमा, ये लकड़ी इस्तेमाल कर सकते हो सारा। अच्छा अच्छा नाज़रीन, ये आप देख सकते हैं, ये बहुत खूबसूरत तरीके से इनको सजाया गया, और ये गमले भी लगे हैं इनके साथ साथ। ये बहुत ज़बरदस्त है, इसको आपके लिए सजाया गया। आप यहाँ पर आ सकते हैं और ये तमाम पौधे ले सकते हैं। ये जी ये जामू है, जामू, जी ठीक है। छां ये ते फल ये, फल भी है, दो ही किस्म चाहिए, यानी छां ही बनती ते फल ही खाओ, ठीक। और इस ना सब तो जरा होने वास्ते बेहतरीन मौसम है, होने वाला है, बिल्कुल होने वाला है। लेकिन आज दौर है, आज दौर है, बिल्कुल सैसी हो आगे इसना असा शापरा च इस्तेमाल के इस टाइम करे ना, ये सारे वास्ते मौसम बेस्ट है, बेस्ट बेहतरीन कोई मौसम की जरूरत को नहीं। अच्छा इसने मौसम की जरूरत कोई जरूरत को नहीं, क्यों कि सिर्फ मौसम वास्ते वो आंदा जेरी पनीर ही होंदी, पनीर ही इस जेरे मौसम में रहा रहो बिल्कुल के शापर महफूज है। ठीक। ये गुलाब बैल है, गुलाब बैल, यानी इससे फूल चांद, ये गुलाब खूबसूरत फूल चांद, ठीक हो गया जी। ये जी सामने मोर पख, मोर पख, एक होंदा है सरु, सरु जेरा सीधा वेंदा है, बिल्कुल। ये उसे दी डेकोरेशन है, उसे दा एक किस्म में इसको गुलाई च दियो, जिस टाइम बनाओ, जिस जैसे बनाओ उरे बनना। अच्छा, अगर सीधा खड़ो सीधा, ठीक। ये सारा ये वड्डे तो वड्डा फुल साइज अमरूद है, फुल साइज अमरूद, ठीक। अच्छा इन्होंने कीमत की होसी, अगर ये फुल साइज कीमत अगर कोई आके थोड़ा गिना है, कीमत है इन्हें 350 चेनो को मिलती पर पौधा, वड्डे तो वड्डा 300 च वड्डे तो वड्डा पौधा अमरूद दा, अमरूद ना एक पौधा 300 च ते 50 रुपए ले अमरूद है, 50 ला ही वे, बिल्कुल। वो पौधे मिलवे थे जिनकी कीमत 50 रुपए, 50 रुपए, 100 रुपए, 200, ये मुख्तलिफ किस्म की, बिल्कुल बिल्कुल, ठीक। ज्यादा तो ज्यादा 300, ज्यादा डाउन टू डाउन 50 रुपए, ठीक है। ये नहीं है कि भाई हर किस्म। ये आ गया जी टेबल पाम, एक चीज है, ये टेबल पाम, टेबल फार्म पाम पाम, पाम, ओ वाल पाम भाई, ओवाल पाम, ये टेबल टेबल पाम, ये चौड़े किस्म में थी ने, अच्छा। वो खजी नुमा थी ने,
ٹھیک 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 ہو گیا جی۔ اتنے پٹھے چاڑے چاڑے ہونے یہ پٹھے چاڑے چاڑے اچھا جی ٹھیک ہے ٹھیک ہو گیا۔ اور ایک اور چیز یہ جی چیزاں تساں رکھی ہوئی سامنے میں خوبصورتی دیتی ہے نرسری کو، اچھا نرسری کو خوبصورت بنانے واسطے کہ یہ چیزاں دستاب ہوں، کھلونے، گملے، پھولوں، یہ چیزاں طوطا گھوڑا وسیب دی نشان۔ ٹھیک ہے سر اچھا سائیں تو جدوں بھی اس خیال نہیں بندہ لنگنا ہے نا اس تے نظر پونی تو باقی بھی بڑا خوبصورت منظر پیش کرنا ہے۔ یہ ہونا دیکھو سارا گھوڑا اونٹ، یہ وسیب دی نشانی ہے۔ بالکل بالکل وسیب نشان ہے خوبصورتی واسطے بھی بالکل، اور کتنے اچھے لگنے کھلین کبوتر یہ چیزاں یہ ایک سمجھو وسیب دی نشانی ہے۔ بالکل بالکل بہت اور بہت تجارت آپ خوبصورت نہیں جاتے بالکل بالکل لیکن ایک یہ نرسری کو خوبصورت سجاؤں واسطے سامان ہے، مٹی دا سامان گھڑے تھی گئے ایک سنو طریقہ ہے سنو طریقہ بالکل اور گھڑے یہ وچ سمیل نہیں آندی، سمیل نہیں جتنا کچھ ہی آکھے پیا بالکل اگر اس کو 10 دفعہ دو تو اس کو ایک دفعہ انگھالو چاہ اس اے دا بڑا سے سمیل نہیں آندی اور سنو طریقہ ہے سواد ہے۔ ٹھیک ہے ناظرین تساں دیکھنے پاؤ بہت خوبصورت چھا ہے یہ کول اور مٹی کول اور مٹی والے کولر اگر ہون تو نا جی صابن مارو سرو مارو اچھا ہاں وہ صفا نتی سی اپا بھائی میرا ایزی سمیل ہے وہ تو آپ چیک کریں بالکل بہت خوبصورت ایک تو خوبصورت بھی ہیں اور اس کے علاوہ انہاں نا مطلب کام بھی بڑا زبردست سستا اگر کتو 500 دا ملتی اس نرسری تے 400 دا ملتی 400 ناظرین تساں دیکھ 300 دا ملتی 300 نا 400 نا کولر اتھے تو کو ملنا پیا وہ بھی مٹی والے کولر ٹوٹیاں لگی ہوئی ٹوٹیاں لگی ہیں بالکل یہ رتا ونجو جی اچھا یہ کیا چیز یہ تلے پہ موسمی پودے موسمی پھول واسطے جڑا موسم میں گرمی آ بالکل یہ آفتاب بھائی اس واسطے خوبصورتی اس واسطے خوبصورتی ہے یہ کنگی پام کھلے یہ سب تو بیسٹ سب تو بیسٹ یہ بہترین ہے یہ ایک کنگی پام تھا کو دستاب تھی سی اسے لوگ اسی چاہیے اچھا تہائی چاہیے چھوٹے گملے چاہیے اچھا اس نے جڑے وڈا پودا پہ اس نے قیمت کیا اسی اس کی قیمت 10,000 روپے ہے 10,000 روپے پھر چھوٹے وہ گملے دے وچ 500 دا 500 نہیں ہے ٹھیک یہ بکائن ہے یہ کو سارا لوگ دریخ نہیں ایک نیم ہوندی ہے ایک بکائن ہوندی ہے ایک دریخ یہ بکائن ہے یہ بکائن ہے یہ 50 روپے دا پودا یہ 100 روپے دا 100 روپے دا پودا یہ موسمی پھول کا ہے موسمی پھول یہ گولڈ رائی یوکا UB4 بیا یہ سارے پودے موجود ہیں یہ گلے مروا ہے گلے مروا جی اچھا یہ خوشبو واسطے خوشبو واسطے صرف اس تو ہائٹ ہے اتنی ہوندی ہے کہ 5 to 6 فٹ جتنی خوبصورتی بڑھاؤ جتنی خوشبو ہوگی ٹھیک ہے سر ٹھیک ہو یہ گملے پہن جی ہر قسم کا گملہ دستاب اچھا گملہ بالکل واقعی ہے 100 روپے تو چاہ کے 600 تک 700 تک گملے تھے موجود ہیں ٹھیک ہے ادا یہ ہے کہ کس سائز ہے بالکل ہر سائز گملہ ہے دستاب خوبصورتی واسطے دیوار تے چڑھو یہ تو موقع بیل ہے ٹھیک ہو گیا جی ٹھیک ہو گیا اسی طرح یہ ٹیبل پام ہے بڑا یہ بڑا ٹیبل پاؤں وہ میں پام دکھایا چھوٹے پام بالکل ہاں وہ 200 روپے دا ہے ایک پام ہے اچھا یہ تو کو 4,000 دا 4,000 ٹھیک سر اسی طرح یہ کروندا بیل پئیے 12 سنگا پہ یہ کنگی پام دا اقسام پہ جرا میں تو کو کہ 500 ملتی گملے سمے یہ جرا چھوٹا ہے گملے سمے 500 روپے یہ پھلدار چاہ گیا امب کھلے امب کھلے ٹھیک ہو گیا یہ خوشبودار بوٹا کھلے مالا توکا اس طرح کیا نا ہے مالا توکا مالا توکا یہ تو اتنی خوشبو آسی یہ کروندا کھلے کروندا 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 اچھا جی یہ پتر چاٹے ٹھیک ٹھیک ہے افتاب بھائی یہ پتر چاٹے جیڑا پتھری واسطے لوگ بھائیدا بتاؤں گے بھجنا وطن باقی یہ تو پتا بڑا پتھری واسطے کامیاب ہے فائدے مند ہے کسی مریض کو اگر پتھری ہوئے تو یہ پھولدار کھلے یہ موتیا کھلے موتیا افتاب بھائی یہ لاچی لاچی اچھا لاچی جیرے اساں چاہ چ استعمال کرنے ہیں یہ اس نے بوٹا ہے وہ دا بوٹا اچھا اس نے قیمت کے لاچی 150 روپے گملی 100 روپے شاپڑے 100 روپے شاپر گملے نال 150 تے شاپر نے وچ 100 روپے
اسی طرح یہ چیڑ کھلی ہے، چیڑ کھلی، بالکل ٹھیک. اچھا ہوں جو ایک کیا چیز ہے؟ کین پام. کین پام. ہاں اچھا ٹھیک ہے. مالٹا اور کنو. مالٹا شکری مالٹا تے پیور کنو. پیور کنو جر خالص ہو، خالص کنو. خالص کنو بالکل. کنو تو کو 300 نہ ملتی. 300 نہ. مالٹا 200. مالٹا 200. خوشبودار دیسی گلاب خوشبودار. ٹھیک. سیڈ لیس موٹا بغیر بیج تو. بغیر بیج والے نیبو. جی اچھا جی. جی 300 ہے انڈین بور ہے. انڈین بور. بورڈ جر بورڈ نہ رکھو تو نے اس نا. چائنا نیبو ہے. چائنا نیبو آ گیا. ٹھیک ہو گیا جی. ٹھیک. کالی مروچ. کالی مروچ. کالی مروچ. جی اچھا جی ہو گیا. انڈیا ہو جی. پوندی آڑو کلمی جس کو کلمی رکھے. کلمی جس کو کہنے آسان. ٹھیک ہے. یہ وچ ہر قسم دا پہ املوک، بادام، نشپاتی، اخروٹ، اچھا. انار، آلو بخارا، یہ سارے پہ. سارے پہ اس واسطے ہن میں دیتے ہیں یہ الویرا ہے ہائی بریڈ. ہائی بریڈ. یہ رہا تو کو پھوڑے واسطے، اگے پیچھے چہرے واسطے استعمال کرنے ہو. یار اس ٹائم ہی شرطوط کھا سکتے ہو. شہتوت یہ دیکھو اساں توت کہنے اپنی زبان. توت ہو رہے تھے شرطوط ہو. شرطوت ہے. جی اچھا یہ جی اس ٹائم ہی پھل کھا سکتے ہو. ٹھیک. 1200 تک دستاب ہے موسمی پھل کھاؤ. یہ بکائے 50 روپے لیے. 50 روپے نا بوٹا. جی رکھو تو چھاں واسطے استعمال شاہ کرو. واسطے استعمال کرنے ہیں. ٹھیک ہو گیا جی. اسے تو ناظرین آپ نے دیکھا حاجی عبدالستار خان صاحب ہمارے ساتھ رہے، ہمیں تمام تر وہ معلومات مہیا کرتے رہے. حاجی صاحب اپنا نمبر بتا دیں تاکہ لوگ آپ سے رابطہ کر سکیں. 0317 750 1096. سر بہت بہت شکریہ، آپ نے وقت دیا ہمیں، اور آپ کی یہ معلومات ہم انشاءاللہ لوگوں تک پہنچائیں گے، لوگ آپ سے رابطہ کریں گے. سر بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ. تھینک یو آپ کو.